خزائیں خود میں پالنا اور بہاریں بانٹتے پھرنا کہاں آسان ہوتا ہے۔ جب کبھی گرتے گرتے سنبھل جاؤ تو سمجھ لینا، اللہ تعالیٰ نے تمہاری ماں کی دعاؤں کے ذریعے تھام لیا ہے۔ لازم نہیں ہے حیات میں احباب کا ہجوم، مل جائے وفادار تو ایک شخص بہت ہے۔ اپنی اچھائی کو ثابت نہ کرو، وقت ایک دن اسے خود ثابت کر دے گا۔ محبت کو بھی بھوک ہوتی ہے عزت کی، عزت نہ ملے تو محبت مر جاتی ہے۔ زندگی حسرت کے سوا کچھ نہیں۔ روزانہ ہم جو بھی عمل انجام دیتے ہیں وہ عمل ہماری موت کے ذائقے میں مسالے کا کام کرتے ہیں۔ نصیب کی لکھی گئی اذیتیں سہے بغیر ہم مر نہیں سکتے۔ صرف غلط ہونے پر وضاحتیں نہیں دی جاتی، کئی بار ہم وضاحتیں اس لیے دیتے ہیں کہ سامنے والا ہمیں بہت عزیز ہوتا ہے۔ میں اللہ سے قطرہ قطرہ نہیں سمندر مانگتی ہوں، میں اللہ سے بہتر نہیں بہترین مانگتی ہوں، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ سب اس کے اختیار میں ہے۔ یا تو رو رو کر مر جاؤ یا پھر خوش ہو کر دنیا کو مار دو۔ شکوے بہت عزت دار ہوتے ہیں، سب کے ساتھ نہیں ہوتے اور سب کے سامنے بھی نہیں ہوتے۔ کسی کے بارے میں غلط گمان نہ کریں، کیونکہ آپ اس کی زندگی کی الجھنوں سے واقف نہیں ہیں۔ ضروری نہیں ہر رشتہ مستقل ہو، بس یادگار ہونا چاہیے۔ دل میں برائی رکھ کر خدا کے گھر نہیں جایا کرتے، وہ سجدے صاف کپڑوں سے دیکھ کر نہیں بلکہ دل کو دیکھ کر قبول کرتا ہے۔ کچھ لوگ اپنے خلوص کی وجہ سے اور کچھ لوگ اپنی منافقت کی وجہ سے عمر بھر یاد رہ جاتے ہیں۔ ہم لوگ ہر چیز پیسوں سے خرید سکتے ہیں، لیکن عزت نصیب اور قسمت نہیں خرید سکتے۔